نواز شریف صاحب کو، ان کی صاحبزادی کو، اقدامات کو نواز صدا ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ بارش کا پہلا قبضہ ہے اور اس بارش کے بعد ان پر اولے بھی پڑنے ہیں. انہوں نے 17 جون اولیوں کی برسات کی، 14 لوگوں کو شہید کیا تھا، 14 لوگوں، اور گولیوں کے ساتھ 100 کے قریب افراد کو خون ڈالا، جس میں بے حساب لوگ زخمی ہوئے، معذور ہوئے، بچے بچیاں یتیم تھی، عورتیں بیوہ ہو. یہ ابتدا ہے انشاءاللہ، اس کے بعد مزید قدم اٹھیں گے. میں منتظر ہوں، چھوٹا بڑا پکڑا گیا ہے، چھوٹا بھی پکڑا جائے گا، ان کے خاندان کا ہر فرد پکڑا جائے گا انشاءاللہ. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے اور اس کے ہاں دیر ہے، اندھیر نہیں ہے، مگر محاسبے کا، معاوضے کا، اور ظالموں اور قاتلوں اور لٹیروں کی سزا کا آغاز ہو گیا ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے لیے نہ سیاست بچے گی، نہ ریاست بچے گی، ان کو رہنے کے لیے نہ حکومت بچے گی، نہ اقتدار. ان کا ڈھونگ بے نقاب ہوگا، ان کا خاتمہ ہوگا. اور میں مبارکباد دیتا ہوں پوری قوم کو جو ظلم اور لوٹ مار کے انجام کو دیکھنے کی منتظر تھی. اللہ رب العزت نے آج وہ پہلا دن دیکھا.